अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जी सेहत के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान खतीजा राठौर। नाज़रीन, इंसानी जिस्म में दिल की अहमियत किसी से ढकी छुपी नहीं। अमूमन दिल की धड़कनों को ही ज़िंदगी तस्वुर किया जाता है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में गुज़श्ता कई सालों से अमराज़ क़ल्ब में काफ़ी हद तक इजाफ़ा देखने में आया है। ये अब ना सिर्फ बड़ों बल्कि नौजवानों और बच्चों के लिए भी आम और ख़तरनाक मर्ज़ बन चुका है। दिल के दौरे से कबल पेश आने वाली अलामतें क्या होती हैं, इस पे आज हम बात करेंगे। साथ ही हार्ट पेशेंट के लिए बेहतरीन ग़िज़ा, बेहतरीन डाइट भी आपसे शेयर करेंगे। हमारे साथ मौजूद है इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर फवाद फ़ारूक। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर फवाद आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, जहां हम बात करते हैं हार्ट डिज़ीज़ के बारे में, तो सबसे पहला सवाल यही होता है कि हार्ट अटैक होने की बड़ी वजह क्या है, और क्या हार्ट अटैक से कबल भी ऐसी अलामतें पेश आती हैं जिसे हम इग्नोर कर देते हैं? हार्ट अटैक की बुनियादी वजह वो रिस्क फैक्टर्स होते हैं जी इंसान की खून की नालियों में तंगी ला जी रहे हैं। और ये अभी जैसे आपने जिक्र किया ना, ये हमें बचपन से ही लोगों पे तवज्जो देने की ज़रूरत है। वो क्या है कि आपकी फ़िज़िकल इनएक्टिविटी और इनप्रॉपर डाइट, ये जी दोनों चीज़ें मिलके मोटापा ला रही होती है। और आज हम बहुत कॉमनली देख रहे हैं, जी छोटे छोटे बच्चे, यंग लोग, कोई भी, बहुत कम लोग आपको फिट नज़र आते हैं फिज़िकली। जी बहुत इंपॉर्टेंट है इस बात को समझना। और ये जो बेस बनता है मोटापे के साथ फिज़िकल इनएक्टिविटी और इनअप्रोप्रिएट और अनहेल्दी डाइट का, जी ये क्लस्टर फिर आप में शुगर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, ये तीन चीज़ें मज़ीद ले आता है। जी यानी ये तीनों चीज़ों का ये भी रिस्क फैक्टर है कि आप बिल्कुल ऐसे ही चलते है। फिरते ना हो, वर्जिश ना करते हो, तो ये आ गई। फिर स्मोकिंग साथ मिला लें, जी फिर स्ट्रेस जो आजकल हमारे पास मौजूद है वो मिला लें, तो ये 5-6 चीज़ें मिल के जी दिल के दौरों का सबब बनती हैं। ये तो यानी बैकग्राउंड फराहम करती हैं। ये तो हमने हिस्ट्री बता दी कि ये एक वजह बन सकती है। अच्छा डॉक्टर साहब, जहाँ पे हम बात करते हैं अलामत के बारे में, तो हार्ट अटैक से पहले भी ऐसी अलामतें हमारे साथ पेश आती हैं जिसे हम इग्नोर कर देते हैं, या फिर हम इन अदर वर्ड कहें कि हम सेल्फ मेडिकेशन की तरफ आ जाते हैं कि तुम कौन सी मेडिसिन ले रही हो, मैं भी ये मेडिसिन ले लेता हूँ, फिर हम डॉक्टर के पास नहीं जाते, डॉक्टर को रिजू नहीं करते। बिल्कुल, हार्ट अटैक से पहले 2-3 स्टेप्स हैं जिसे जी हम अपनी ज़बान में अंजाइना या अनस्टेबल अंजाइना कहते हैं। जी इस दौरानिए में ये होता है कि आपको हल्की फुल्की अलामतें खुद ही ठीक हो रही होती हैं। अच्छा, वो अलामतें वाज़े तौर पे एक समझदार इंसान जिसकी ऑब्जर्वेशन अच्छी है वो पिक कर सकता है, क्योंकि वो एक ऐसी अनयूजुअल चीज़ होती है जी जो आपको ज़िंदगी में पहली मर्तबा हो रही है। उसमें 2-3 चीज़ें अहम है कि चलने के दौरान आपके सीने पे दबाव या भारीपन आ रहा है जी और वो ठीक हो जाता है रुकने से, तो जी ये बड़ी इंपॉर्टेंट अलामत है, क्योंकि आप इसके बाद बिल्कुल ठीक रह रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये थोड़ी थोड़ी देर कभी आता है कभी नहीं आता है, तो ये एक वार्निंग सिम्टम आ रहे हैं कि आपकी नालियों में तंगी आनी शुरू हो गई है। या किसी वक्त आपके सीने पे कोई इस नौइयत की अजीब से दबाव की कैफियत जो सीने को बिल्कुल दबा रही हो, साथ थोड़े पसीने आ जाएं, ऐसी चीज़ें हो रही हो, तो ये भी अगेन एक वार्निंग सिम्टम है एक मेजर हार्ट अटैक की। जी तो फौरी तौर पे डॉक्टर से रब्ता करना चाहिए इस नौइयत की आपको अगर तकालीफ हो रही है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो हमने बात कर ली अलामतों के बारे में, और जब हम देखते हैं कि पेशेंट को जब हॉस्पिटल लाया जाता है तो एक शदीद तकलीफ़, जैसे कि आपने कहा, एक शदीद दर्द सीने में होता है, और सबसे पहले डॉक्टर की जानिब से ये कहा जाता है कि हम ईसीजी करवाएं। अच्छा, ईसीजी देख के डॉक्टर फवाद ये बताइएगा कि अंदाज़ा लगा लिया जाता है कि हमें एंजियोग्राफी या फिर एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत है? अच्छा, इसमें भी बहुत अहम है समझना, लोगों के लिए भी डॉक्टर्स के लिए भी, कि देखें हार्ट अटैक के भी मराहिल होते हैं जी और शिद्दत के लिहाज से भी हार्ट अटैक भी खुद डिफरेंट होते हैं। जी एक वो वाला मेजर हार्ट अटैक होता है जिसमें नाली मुकम्मल बंद हो गई और शदीद तकलीफ़ हो रही है, उसमें ईसीजी से इस हद तक 90-95% आप श्योर होते हैं कि ये कोई मेजर हार्ट अटैक अब आ रहा है, चूँकि वक्त बहुत अहम होता है जी स्पेशली मेजर हार्ट अटैक में। जी तो हम बाकी टेस्टों का फिर वेट नहीं करते। ठीक अक्सर है। लोगों में ये मिसकंसेप्शन होता है ये कि हम तो घर से बिल्कुल ठीक आए थे, कुछ जी थोड़ी बहुत सीने में दर्द है, सिर्फ ईसीजी की बुनियाद पर डॉक्टर कैसे कह रहा है कि भाई एंजियोग्राफी भी होगी, एंजियोप्लास्टी भी होगी।
इनडायरेक्ट एविडेंस ईसीजी में एक बड़े हार्ट अटैक का बड़ा वाज़े होता वो है, वाज़े कर दिया जाता है वाज़े ECG हो में। जाता है कि बिल्कुल भाई ठीक ये है। हार्ट अटैक हो रहा है और एक बड़े एरिया को ये मुतासिर कर रहा है, और इसमें जितनी जल्दी मुमकिन हो सके इस पेशेंट की एंजियोग्राफी की जाए, नाली बंद नज़र आती है उसको खोल दिया जाए ताकि इसको फ़ायदा हो। ये एक किस्म का हार्ट अटैक है। ठीक है। एक ऐसा होता है जिसमें ईसीजी में कुछ मुबहम तब्दीलियां हैं, यानी ऐसी चेंजेस हैं जिससे डॉक्टर ना तो ये फैसला कर पा रहा है कि ये बिल्कुल हार्ट अटैक है पक्का पक्का, जी। ना ये कह पा रहा है कि ये कोई पुरानी चेंजेस हैं या कोई नॉन सूरत सिग्निफिकेंट हाल चेंजेस वाज़े नहीं हो हैं। पाती। बिल्कुल। उस सूरत में फिर आजकल बहुत से लोगों का तजुर्बा होगा कि फिर इमरजेंसी के डॉक्टर कुछ खून के टेस्ट करते हैं जो चंद घंटों में उसकी रिपोर्ट आती है, और उसकी अहमियत ये होती है कि वो अलामत से किसी एक ख़ास दौरानिए के बाद किया जाता है। जी। इसलिए हम मेजर अटैक में उसके लिए रुकते नहीं हैं, हम डायरेक्ट चले जाते हैं कि भाई वो कर लें। उस सूरत में फिर वो ब्लड का टेस्ट हमें गाइड कर देता है कि ये जो ईसीजी में तब्दीलियां आ रही हैं ये वाकई अटैक हैं या नहीं है। तो अच्छा, इसमें भी लोग अक्सर गलती करते हैं, डॉक्टर उनको मशवरा देता है कि भाई आपकी ईसीजी में चेंजेस हैं, आप रुकें, आपके ये टेस्ट करके हम वाजे करेंगे। टेस्ट नेगेटिव आता है तो डॉक्टर आपको घर जाने का कह देता है, टेस्ट पॉजिटिव आता है तो फिर अगेन आपका हार्ट अटैक कंफर्म हो जाता है। तो ये दो मराहिल हैं, ईसीजी और खून के टेस्ट और अलामतें, इन तीनों को मिला के हम फैसला करते हैं कि किस मरीज को फौरी एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत है या नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे कि आपने कहा कि हम टेस्ट की तरफ जाते हैं और फिर हमें पता चलता है कि हार्ट अटैक किस नौयत का है, हार्ट अटैक है भी या नहीं, तो ये भी बताइएगा डॉक्टर साहब कि जब हार्ट अटैक वाज़े हो जाता है तो फिर हम एंजियोप्लास्टी की तरफ जाते हैं, तो ये जो प्रोसीजर होता है इसे किस तरह अमल में लाया जाता है? अच्छा देखिए, इसमें पहला स्टेप हमें कहूँगा एंजियोग्राफी, यानी हमें इनडायरेक्ट ईसीजी से या ब्लड टेस्ट से ये एक अंदाज़ा हो रहा है कि भाई आपकी खून की 3 मेजर नालियाँ होती हैं, इसमें कहीं ना कहीं कोई तंगी आ रही है। अब हम चाहते हैं कि एंजियोग्राफी करें ताकि ये अंदाज़ा हो जाए कि ये तंगी कहाँ है और क्या उसे एंजियोप्लास्टी के ज़रिए से ठीक किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। इसमें भी दो तरह के मरीज़ निकलते हैं। आपने एंजियोग्राफी की लेकिन मर्ज़ इतना शदीद निकला कि मुख्तलिफ नालियों में जगह जगह तंगियाँ हैं, तो फिर हम एंजियोप्लास्टी नहीं करते बल्कि बाईपास वाला फैसला करते हैं। हाँ, ऐसा निकला कि बाकी नालियों में कोई इतना गड़बड़ नहीं है, एक या दो नालियों में कहीं शदीद तंगी आ रही है जो मरीज़ को परेशान कर रही है, तो उस सूरत में एंजियोप्लास्टी की जाती है। और कभी कभार ये भी मुमकिन होता है कि आपकी ईसीजी अलामत ये सब कुछ गाइड कर रही थी, लेकिन जब हमने एंजियो की तो उसमें कोई ऐसी मेजर बीमारी नहीं निकली और हमने दवाई पे ही आपको रख दिया। तो एंजियोग्राफी सिर्फ एक तशखीसी टेस्ट है। बहुत से लोगों के जहन में ये कॉन्सेप्ट होता है कि एंजियोग्राफी कर रहे हैं तो अब तो एंजियोप्लास्टी लाजमी होगी, तो ऐसा नहीं है। एंजियोग्राफी ये देखने के लिए की जा रही है और ये सब कुछ ऐसे ही है जैसे आप किसी कमरे के बाहर खड़े हैं, अंदर से कुछ चीज़ों की आवाज़ आ रही है और आप कहें नहीं हम नहीं देखना चाहते अंदर क्या है, हमने अपनी आंखें बंद की हुई हैं। बिल्कुल, दरवाज़ा खोलें, अंदर देखें क्या है। हो सकता है एक छोटा सा चूहा घूम रहा हो, आपने उसको निकाला, हो सकता है एक डाकू गन लेके बैठा हो। तो ये एंजियोग्राफी बिल्कुल इसी तरह की चीज़ हो गई कि आपका जो दिल का मसला हो रहा है उसको ये देखने के लिए कि उसकी शिद्दत क्या है और आगे क्या करना है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है जी। नाज़रीन, हम बात करेंगे ओपन हार्ट सर्जरी की ज़रूरत आखिर हमें क्यों पेश आती है, इसके ऊपर भी बात करेंगे, साथ ही आपकी लाइव कॉल्स भी लेंगे आफ्टर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस। जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हमने बात की थी ओपन हार्ट सर्जरी के हवाले से। डॉक्टर फवाद हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा, जब हम बात करते हैं ओपन हार्ट सर्जरी के बारे में, जिसे हम अनदर वर्ड बाईपास भी कहते हैं, आखिर हमें इसकी ज़रूरत पेश क्यों आती है और इस सर्जरी को अमल में कैसे लाया जाता है? जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि एंजियोग्राफी वो टेस्ट है जो हमें नालियों में बताता है कि तंगी कितनी है, किस नौइयत की, और आगे क्या करना है। अक्सर औक़ात दिल की नालियों में तंगी ऐसी निकलती है वो कि कई आपको कभी अलामतें ना रही हों, सिर्फ हफ्ते दो हफ्ते का आपका प्रॉब्लम शुरू हुआ हो, लेकिन एंजियोग्राफी हम करते हैं तो तीनों नालियों में और शदीद तंगियाँ, और ये अंदाज़ा होता है कि ये वो तंगियाँ हैं जो स्टेंट से
ہو تو جائیں گی لیکن ٹھیک اس میں ہے پائیداری نہیں ہوگی، اسٹینٹ بہت زیادہ لگانے پڑ جائیں گے، جی تو بہتر ہے کہ بائی پاس کر دیا جائے۔ ٹھیک ہے اچھا، اس سے پہلے کہ میں اس کے پروسیجر پہ آؤں، میں لوگوں میں جو مسکنسیپشنز بائی پاس کے حوالے سے ہے نا، جی اس پہ ذکر کرنا جی ضروری سمجھتا ہوں۔ ہوتا یہ ہے کہ یہ تنگیاں صرف ہوتی ہیں، مکمل بند نالیاں نہیں ہوتی ہیں، اس لیے آپ کو کوئی اٹیک نہیں آیا ہوتا، آپ کو کوئی ایسی شدید تکالیف نہیں ہو رہی ہوتی ہیں، لیکن آپ میں اس درجے میں علامتیں ضرور ہوتی ہیں کہ چلنے پھرنے میں سینے میں درد آ رہا ہے۔ اب اس نوعیت کے مریضوں میں جب شدید تنگیاں ہوں تو 100 میں سے 15 سے 20% لوگوں میں سالانہ جی موت واقع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ جو کہ ایک اب بہت بڑا جی، ریشیو ہے۔ بہت بڑا رسک ہوتا ہے یہ، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم صرف اس خطرے سے بچانے کے لیے جی یہ کہتے ہیں کہ بھئی بائی پاس کر لیں، کیونکہ یہ ہمیں نہیں پتا کہ ان 100 میں سے وہ 15 کون ہوں گے جو اگلے 1 سال میں اس دار فانی سے کوچ کر جائیں گے، اور وہ جی ایک دم سڈن آتی ہے چیز، آپ کو موقع بھی نہیں دیتی۔ اچھا ڈاکٹر اس فواد، یہاں پہ ایک چیز میں کہنا چاہتی ہوں اور ایڈ بھی کروں گی کہ جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ پروگرام میں لائیو کال کر کے شامل بھی ہو سکتے ہیں اور امراض قلب کے متعلق جو بھی سوالات ہیں وہ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ جی ڈاکٹر اچھا، فواد۔ اب یہ بائی پاس آج سے 10 سال 15 سال پہلے ایک بہت مشکل پروسیجر، بہت ہائی رسک، کیونکہ ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس نہیں ہوئی تھی۔ اب ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس ہے ماشاءاللہ کہ کسی بھی بڑے ہسپتال میں روزانہ 5-6 بائی پاس ہوتے ہیں، اور ماشاءاللہ سب لوگ صحت مند ہو کے، اور ہارڈلی 1 to 2% ان جی کمپلیکیٹڈ بائی پاس میں جو جان لیوا پیچیدگی آنے کے خطرات ہیں وہ 1 سے 2% ہوتے ہیں۔ جی پھر ڈیپینڈ کرتا ہے مریض کا رسک کتنا ہے، اور سرٹلی آپ جتنا دیر کرتے جاتے ہیں، دیر کرنے میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اٹیک آ گیا، آپ کا دل کمزور ہو گیا، آپ کے ویل میں بھی پرابلم آ گئی، جی آپ کے شوگر کی وجہ سے گردے متاثر ہو گئے، اب وقت کے ساتھ ساتھ آپ کا رسک بائی پاس کا بڑھتا جائے گا۔ تو ٹھیک ہے آپ کی ایک چیز اگر آئیڈینٹیفائی ہو گئی ہے جی اور ماشاءاللہ آپ اچھی صحت میں ہیں، تو آپ کا بائی پاس کا رسک بھی بہت کم ہوگا۔ ٹھیک ہے سرٹلی بائی پاس ہے، اوپن ہارٹ سرجری ہوتی ہے، پورا سینہ سامنے سے ایسے کاٹنا پڑتا ہے، اس کو ہم دل کو تھوڑی دیر کے لیے جی آرٹیفیشل مشین پہ ڈال دیا جاتا ہے، دل کا کام سمجھ لیں ایک ریپلیسمنٹ طور پہ مشین کر رہی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے اس دوران یہ ہوتا ہے کہ آپ ان تنگیوں کو بائی پاس کر دیتے ہیں، بائی پاس اس انداز سے کہ آپ نے ٹانگ سے ایک نالی نکال لی، جی کو تیار کیا، اور اس طریقے سے کہ جو بڑی نالی پورے جسم کو خون سپلائی کرتی ہے، جی ایک سرا اس پہ لگا دیا، اور اس کا دوسرا سرا آپ کی دل کی نالی میں جہاں تنگی شدید تھی اس کے آگے لگا دیا۔ جی تو اس طرح اب دل کو خون ڈائریکٹلی آپ کی بڑی نالی سے ملنا شروع ہو گیا، اور آپ کی اوریجنل تنگیاں جو اپنی جگہ پہ موجود جی رہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ تو آپ نے بتایا، یہ بھی بتائے گا کہ اس عمل کو کرنے میں یعنی کہ سرجری کو کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، کتنی گھنٹوں میں یہ سرجری جو ہے وہ مکمل ہو جاتی ہے، اور وہ افراد جن کا بائی پاس ہو چکا ہے، بائی پاس کے بعد وہ کن چیزوں سے احتیاط کریں؟ دیکھیں، یوزلی 2 سے 3 گھنٹے میں یہ پورا پروسیجر آرام سے ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے کیونکہ ایکچوئل پروسیجر تو اتنا نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے سینے کا کٹنا، اس کے بعد پھر ساری چیزوں کو واپس جوڑنا، تو اس میں تقریباً 2 سے 3 گھنٹے، پھر کبھی کبھار کوئی پیچیدگیاں آ جائیں تو یہ کیس لمبا بھی ہو سکتا ہے۔ جی بائی پاس کے بعد دیکھیں، شروع کے 1-2 مہینے تو ذرا کیئر اس حوالے سے کرنی ہوتی ہے کہ آپ کا سینہ مکمل طور پہ جڑ جائے۔ اس کے بعد جو وہ انیشیل پیریڈ ہے تھوڑا سا فزیکل ایکٹیویٹی ریسٹین کا، یا مخصوص چیزیں کرنے کا، یا اس نوعیت پہ کہ آپ کے آپریشن کے بعد آپ کی ہڈی کس انداز سے جڑ رہی ہے، کوئی پیچیدگی تو نہیں آئی، جی ان کمپلیکیٹڈ آدمی میں پھر آپ اپنے اس 1-2 مہینے کے پیریڈ کے بعد، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی اپنی کیپیبلٹی پہ، اپنی ہیلنگ کیپیبلٹیز پہ کہ آپ کتنا جلدی ریکور کر لیتے ہیں، لیکن یوزلی 1-2 مہینے کے بعد آپ اس قابل ہوتے ہیں کہ آپ تمام چیزیں کر سکتے ہیں۔ اور میں ایسے بائی جی پاس کے لوگ جانتا ہوں جو ایکسرسائز بھی کرتے ہیں، تمام چیزیں، یعنی وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ میں کوئی زندگی بھر کا کوئی روگ لگ گیا، شروع کے کچھ دن ذرا احتیاط کرنے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ گزشتہ چند سالوں سے پاکستان میں نوجوانوں کی بڑی تعداد ہارٹ ڈیزیز جیسے مرض میں مبتلا ہے، اور روزانہ کی بنیاد پہ 30 سے 35 سالہ افراد کو ہاسپٹل لایا جاتا ہے، جس کی جو وجہ بتائی جاتی ہے وہ بتائی جاتی ہے ہارٹ ڈیزیز۔ تو کیا وجہ ہے کہ اب یہ ریشیو پاکستان میں اسپیشلی نوجوانوں میں بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے؟
یہ بات خود ہماری ابھی ایک کانفرنس چل رہی ہے اور ہر جگہ یہ موضوع بحث یہی چیز ہے. ابھی ہسپتال پورے پاکستان سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور یہی بات ہو رہی ہے کہ اب وہ ہارٹ اٹیک جو ہم 40 50 یا 60 سال میں دیکھا کرتے تھے اب وہ 20 30 سال کے لوگوں میں وافر اور خواتین میں بھی. تو مرض انتہائی درجے میں ایک آگ کی طرح جسے تو کہتے ہیں نا وہ پھیلتا جا رہا ہے. پریونشن پہ ہماری توجہ نہیں ہے. اسٹارٹنگ فرام انڈیویجول یعنی انفرادی سطح سے لے کے ایون حکومتی سطح تک ہر جگہ پہ صحت کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ صحت صرف کیوریٹو یعنی ہسپتال بنا دینا یہ صحت کا کام ہے. اویئرنیس بھی دینی چاہیے. اویئرنیس اور پرائمری پہ اور یہ والی بیماریاں دل کی بیماری شوگر بلڈ پریشر کولیسٹرول یہ تمام وہ بیماریاں ہیں جن پہ بچاؤ پہ اگر ہم توجہ دیں تو ہمارا بہت خرچہ بچ جاتا ہے کیوریٹو ٹریٹمنٹ کا جو ہم بڑے بڑے ہسپتال بنا کے اور انجیوپلاسٹیاں اور انجیوگرافیاں اور ڈائلسس اور فالج کے علاج یہ تمام چیزیں یعنی صرف ایک سمپل بلڈ پریشر آپ کسی کا کنٹرول کر لیتے ہیں تو تحقیق نے ثابت کیا ہے کہ آپ 50% چیزیں کم کر دیں گے وہ جو پیچیدگیاں ہیں. اور یہ ایک عنصر ہے. میں نے جیسے ذکر کیا تھا ہمارے یہاں رسک فیکٹرز اس طرح پھیلتے جا رہے ہیں. ابھی لیٹسٹ جو ڈیٹا آیا ہے اس میں پاکستان شوگر میں 3 نمبر پہ آ گیا. بالکل ایسے ہی ہے. اب یہ وہ چیزیں ہیں جن پہ یعنی دل کی بیماری ایسی نہیں ہے کہ آپ ڈائریکٹ دل کی بیماری کو ایڈریس کر سکیں. اسے یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ڈاکٹر فواد کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم. کون بات کر رہا ہے کہاں سے؟ جی السلام علیکم. بات کر رہا ہوں ڈگ روڈ سے. جی سوال کیجیے. ڈاکٹر صاحب یہ میرے کو رائٹ ہینڈ کی پسلیوں میں بڑا درد ہو رہا ہے. رائٹ سائڈ پہ آپ کی پسلیوں میں درد ہو رہا ہے. اچھا دیکھیں سینے پہ درد یا پسلیوں میں درد کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں. اگر تو یہ درد اس نوعیت کا ہے کہ چلنے پھرنے ایکٹیویٹی میں ہو رہا ہے رکنے سے ٹھیک ہو جاتا ہے تو پھر تو پریشان کن ہے. اگر اس کا فزیکل ایکٹیویٹی سے کوئی تعلق نہیں کوئی شدت نہیں ہے صرف موومنٹ پہ ہو رہا ہے تو پھر یہ اس نوعیت کا نہیں ہو سکتا جو دل والا ہوتا ہے. تو پھر ہمیں وجہیں ڈھونڈنی ہوتی ہیں باقی تمام لوازمات کو سنتے ہوئے کہ اس درد کے ساتھ آپ کو باقی چیزیں کیا ہیں تو اس انداز سے پھر فیصلہ ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر بہت تنگ کر رہا ہو چلنے پھرنے پہ ہو رہا ہو تو پھر اپنے ڈاکٹر کو ضرور دکھائیں. ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ کی کال کا. اچھا ڈاکٹر فواد جیسے کہ آپ نے کہا کہ ڈائبٹیز کے جو ریشیو ہیں وہ اب پاکستان میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور اگر ہم ریلیٹ کریں ڈائبٹک افراد کو ہارٹ پیشنٹ سے تو عموماً یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ڈائبٹک افراد کو علامتیں ایز سچ ظاہر نہیں ہوتی امراض قلب کی. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں یہ ایسا نہیں ہے کہ بالکل نہیں ہوتی. یہ منحصر ہوتا ہے کہ آپ کی شوگر اگر پرانی ہوتی جاتی ہے نا جی تو زیادہ عرصے شوگر رہنے کی وجہ سے آپ کی نسوں پہ وہ اثر کر دیتی ہے یعنی محسوس کرنے کی صلاحیت آپ کی کم ہو جاتی ہے. تو پرولونگ ڈائبٹکس جو ہوتے ہیں ان میں ایسا ہوتا ہے کہ ان کو درد کی وہ شدت محسوس نہیں ہوتی جو ایک عام آدمی کو ہوتی ہے. بالکل ایسا اس وجہ سے ان لوگوں میں علامت ہوگی ضرور لیکن اس کی شدت بہت کم یا ویگ سی ہوگی کہ صرف پسینے آ گئے اور سینے پہ کچھ ہلکا سا محسوس کیا اور ایک بڑا اٹیک ہو رہا ہے. تو اس وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ شوگر کے مریضوں میں علامتیں اس نوعیت کی نہیں ہوتی ظاہر نہیں ہوتی. جی بالکل. تو یہ کتنا نقصان دہ ثابت ہوتا ہے؟ نقصان دہ بالکل نقصان دہ اس انداز سے بھی ہے کہ یہ جو نسوں میں بیٹھ رہی ہے تو ہر جگہ بیٹھی ہوئی ہے تو وہ بھی ہے. دوسرا آپ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتے کہ آپ کو کوئی سگنیفیکنٹ پرابلم ہو رہا ہے. تو شوگر والے مریض کو اپنا تھریشولڈ تھوڑا سا یعنی اس کو سمجھنے کا تھوڑا سا پیمانہ کم رکھنا چاہیے کہ اس کے سینے پہ بہت شدید چیز نہیں بھی ہو رہی ہے لیکن ہلکی سی بھی کوئی چیز دباؤ کی آ رہی ہے پسینے آ رہے ہیں اچانک جس کی کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو ضرور ای سی جی کرا لیں ڈاکٹر سے رابطہ کر لیں تو یہ امپورٹنٹ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب جب ہم دیکھتے ہیں اور اکثر لوگوں سے ہم سنتے بھی ہیں کہ دل کی دھڑکن جو ہے وہ سلو ہو گئی یعنی کہ ہارٹ بیٹ جو ہے وہ سلو ہو گئی تو اس کا ریزن کیا ہوتا ہے اور کیا اس کو ہم ریلیٹ کریں گے پیس میکر سے؟ بالکل یہ اب ہم دوسرا ایک ایرینا دل کی بیماریوں کی طرف جا رہے ہیں اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ دل کی اتنی بیماریاں کامن ہیں کہ ہم ہر قسم کی چیزیں ڈسکس کریں. جی بالکل. یہ جو معاملہ ہے یہ دل کا ایک الیکٹریکل سسٹم ہم کہتے ہیں کہ دل کی دھڑکن کو جو کنٹرول کرتا ہے. نیچر نے خدا نے اتنا زبردست ایک الیکٹرک وائرنگ دل میں دی ہوئی ہے جو اپنے انداز سے اپنے سیکوینس سے دل کو ایکٹیویٹ کرتی ہے اور چلتی ہے. اس میں جب آہستہ آہستہ خرابی ہونے لگتی ہے تو آپ کی دھڑکن اس انداز سے نہیں چل پاتی جتنی آپ کو ضرورت ہے. یعنی ایون نارمل آدمی کی دھڑکن 60 سے 100 کے درمیان فلکچویٹ کرتی رہتی ہے. جب آپ کوئی ایکسرسائزل ایکٹیویٹی کرتے ہیں تو یہ اس سے اوپر بھی جاتی ہے وقتی طور پہ.
ٹھیک ہے کیونکہ آپ کے دل کو آپ کے جسم کو زیادہ خون کی ضرورت ہوتی ہے. جی اب کیا ہوتا ہے جن کے الیکٹرک سسٹم گڑبڑ ہونے شروع ہوتے ہیں تو اس میں اب یہ صلاحیت ختم ہونے لگتی ہے کہ وہ اس درجے میں نہیں جا سکتی اور مستقلاً سلو رہ رہی ہوتی ہے. جی اس صورت میں پھر جب یہ اتنی سلو ہو جائے کہ اس حد تک ہو گئی ہے کہ اب اتنی سلو ہو گئی کہ دل جو ہے وہ دماغ تک خون نہیں پہنچا پا رہا ہے جی کہ ایک دم سے وہ 30 یا 40 تک آ جاتی ہے تو زیادہ دیر پاز ہونے کی وجہ سے دماغ کو خون نہ ملنے پر جی چکر آتے ہیں, بے ہوشی آتی ہے. اور یہ اگر زندگی میں ایک مرتبہ بھی ایسا ہو گیا جی کہ آپ کی دھڑکن کم ہو رہی ہے اور آپ کو اس کے ساتھ ایک بار بے ہوشی آئی ہے تو پھر اچھا ہے کہ آپ پیس میکر کیا ہے وہ یو پی ایس ہے جو گھر میں اگر وقتی تھوڑی دیر کے لیے بجلی چلی جاتی ہے تو وہ یو پی ایس کام شروع کر دیتا ہے خود بخود ہی. جنریٹر تو آپ کو آن کرنا پڑتا ہے, یو پی ایس تو لائٹ گئی اور وہ آن کام شروع. تو یہ پیس میکر اسی طرح آپ کے یہاں پہ پڑا رہتا ہے اور آپ کو اس خطرے سے بچاتا ہے. کیونکہ دیکھیں آپ کی دھڑکن کم ہونے پہ ایک دم سے بے ہوشی آ سکتی ہے. آپ مین روڈ پہ چل رہے ہوں, آپ واش روم میں ہوں, آپ کہیں چولہے پہ کوئی کام کر رہے ہیں, کوئی ایسی جگہ پہ ہیں جو انوائرمنٹ خطرناک ہے اور یہ اچانک سے یہ چیز ہوئی اور آپ گر گئے تو اس دھڑکن کا اتنا اور تھوڑی دیر میں ہوش آ جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب اس سے آئیڈینٹیفائی بھی تو نہیں کیا جاتا کہ اگر ہم بے ہوش ہو گئے تو کیا پھر ہمیں معمول کے مطابق یا پھر ہمیں کسی کارڈیولوجسٹ کے پاس ہی جانا پڑے گا؟ وقتی بے ہوشی جب آپ کو ہو رہی ہو جس کے پیچھے کوئی وجہ نہ ہو. دیکھیں ایک بے ہوشی ایسی ہوتی ہے کہ آپ کو پتہ ہے آپ دھوپ میں بہت دیر رہے, پسینے نکل گئے, کمزوری نقاہت ہوئی, آپ تھوڑی دیر کے لیے غنودگی آئی, کچھ آپ نے کھا پی لیا, آپ ٹھیک ہو گئے. لیکن ایک ایسی بے ہوشی ہو رہی ہے جس کے پیچھے کوئی وجہ کلیئر نہیں ہو رہی ہے تو ضرور ای سی جی کرائیے. اور اس دوران کی ای سی جی تو بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہے کیونکہ جیسے میں نے کہا کبھی کبھی بیچ میں دھڑکن ٹھیک ہو جاتی ہے تو اس دوران وہ ای سی جی آئیڈینٹیفائی یہ کر لے کہ آپ کی یہ بے ہوشی دھڑکن کی کمی کی وجہ سے ہوئی تھی تو پھر ایک بڑے نقصان سے آپ فیوچر میں بچ جاتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم, کون بات کر رہا ہے, کہاں سے؟ وعلیکم السلام جی, فیصلہ آباد سے اللہ صاحب بول رہے ہیں جی. ہمارے یہاں تین ویلے بند ہوا بائی پاس کا, انہوں نے کہا جی بائی پاس ہونا ہوا تو دوائیاں کھا رہے ہیں دنوں بہتر. ڈاکٹر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ مجھے سمجھ نہیں پا رہا ہوں میں بات آپ کی, تھوڑا سا اور کلیئرلی اگر بولیں. آپ نے کہا کہ کوئی بائی پاس کرنے گیا تھا, بائی پاس نے انہوں نے ٹائم دیا تھا جنوری کی 1 تاریخ کا. ٹھیک ہے ہاں جی, دوائیاں کھا رہے ہیں دنوں بہتر. ٹھیک ہے میں سمجھ گیا ہوں کہ بائی پاس کا آپ نے وقت دیا لیکن اب آپ دوائیوں پہ چل رہے ہیں تو آپ ٹھیک رہ رہے ہیں. جنوری کا انہوں نے ٹائم دیا بائی پاس کا. دیکھیں وہ اندر جو تنگیاں ہوتی ہیں وہ تو موجود ہوتی ہیں, جیسے میں نے ذکر کیا نا کبھی کبھار دوائیوں سے آپ کی دھڑکن قابو ہوئی, تھوڑا بلڈ پریشر کنٹرول ہوا تو آپ کی علامتیں کچھ بہتر ہو گئیں اور پھر عموماً ایسے مریض یہ کرتے ہیں اپنی ایکٹیویٹی ریسٹرکٹ کر دیتے ہیں. جی تو پھر یہ ہے کہ اگر بہت اچھی علامتیں ہو گئی ہیں تو پھر ایک انڈائریکٹ سٹریس ٹیسٹنگ ہوتی ہے وہ ہم کر کے دیکھ لیتے ہیں کہ اتنی شدت واقعی کبھی کبھار ایکیوٹ سچویشنز میں نالی میں تنگی بڑھی ہوئی ہوتی ہے جو وقت کے ساتھ کلاٹ والی جو تنگی ہوتی ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے تو پھر دوبارہ آپ کو ڈاکٹر کو ضرور دکھانا چاہیے. ری اسسمنٹ میڈیکیشن ہے اس تنگی کو جو ہے وہ ختم کیا جا سکتا ہے. جی 2 طرح کی تنگیاں ہوتی ہیں, ایک تو سلو پروگریسولی آہستہ آہستہ بڑھتے ہوئے بن رہی ہوتی ہے, یہ تنگی تو جتنی ہے وہ اتنی رہتی ہے. ٹھیک ہے. وہ تنگی جو اس پہ وقتی طور پہ کلاٹ بنتا ہے وہ والی تنگی وقت کے ساتھ کم ہو جاتی ہے. اس کا فیصلہ ڈاکٹر کرتا ہے جس نے آپ کی اینجیوگرافی کی ہوتی ہے, اس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ آپ کی تنگیاں کس نوعیت کی ہیں. کیونکہ اکثر آپ اس مسکنسیپشن میں وہ والے لوگ جن کی اس نوعیت کی تنگیاں ہیں جو مستقلاً ہیں وہ ادرک لہسن اور اس سے اس تنگیوں کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ ایکچولی وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی وہ ختم ہوئی ہوتی ہیں جن کی تنگی کلاٹ والی تھی. اچھا کلاٹ والی کیا ہوتی ہے, پہلا مہینہ اس کے لیے بڑا خطرناک ہوتا ہے کیونکہ وہ کلاٹ 40% کی بیک گراؤنڈ تنگی پہ اگلا 50% کلاٹ تھا. اب وہ مزید بڑھے گا تو اٹیک لے آئے گا. تو ہم جس وقت وہ رپچر کلاٹ ہوتا ہے اس وقت کہتے ہیں اینجیوپلاسٹی کرا لیں. اب وقت گزر گیا اور اس کو لکیلی وہ بڑھی نہیں بلکہ آہستہ آہستہ صاف ہو گئی. تو یہ مریض 1-1.5 مہینے بعد اگر سٹیبل ہو جائے تو سٹیبل بھی ہو سکتا ہے. جی ناظرین, امراض قلب پہ مزید بھی بات کریں گے آفٹر اے شارٹ کمرشل بریک. اسٹے ود اس.
नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हमने जिक्र किया था कि जब हार्ट बीट स्लो हो जाती है पेशेंट की तो डॉक्टर की जानिब से पेस मेकर जो कि एक डिवाइस है वो रिकमेंड की जाती है। डॉक्टर फवाद हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा, पेस मेकर की लाइफ कितनी होती है, क्योंकि अक्सर पेशेंट यही सवाल करते हैं कि अगर हमें डॉक्टर ने पेस मेकर रिकमेंड किया है तो इसकी लाइफ कितनी होगी, डिवाइस कितने अरसे तक काम करेगी? देखिए, अमूमन इस पेस मेकर का भी उसी तरह जैसे भाई मैंने यूपीएस का जिक्र किया था ना, अगर आपकी धड़कन को पेस मेकर की ज़रूरत कम पड़ रही है तो ये ज़्यादा अरसे तक चलता है जी। और इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है कि आपकी अपनी धड़कन बिल्कुल ही नहीं है और सब कुछ पेस मेकर ही 24 घंटे कर रहा है, तो एक रफली एवरेज शुरू हो जाता है 7 से 15 साल, जो मैंने अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस में देखी है जी जी कि जी। जो ऐसे लोग जिनका बहुत ज़्यादा पेस मेकर यूज़ हो रहा है तो 5 से 7 साल में उनके ख़त्म हो गए, किसी के 10 साल में ख़त्म हो गए। कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनके 12-15 साल तक पेस मेकर चलते हैं, वो इसी बुनियाद पे कि वो जी। यूज़ जब कम हो रहा होता है। तो ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि जब 5 साल पुराना आपका पेस मेकर हो जाए जी तो अब आप शुरू में अक्सर लोग कोताही करते हैं, 6 महीने बाद ये इसके डॉक्टर आपको पेस मेकर की चेकिंग के लिए, क्योंकि ये होता है कि उसकी मुकम्मल ख़त्म होने से बैटरी पहले कुछ ना कुछ इंडिकेटर आ जाते हैं जी कि भाई ये आ गई हैं पैरामीटर्स कि लग रहा है कि अब इसकी लाइफ ख़त्म होने वाली है। तो हम ये नहीं चाहते कि आपकी वो बैटरी एकदम से डाउन हो, जी हमें पहले से पता चल जाए कि भाई अब ये वीक हो गई है, अब ये ख़तरा हो सकता है, ताकि वो चेंज कर दिया जाए। फिर दोबारा चेंज जी की जी, जाती फिर चेंज, और चेंज में ये नहीं होता कि कोई लंबा चौड़ा प्रोसीजर हो, क्योंकि उसकी जो तार होती है वो तो दिल के अंदर ही होती है। जी तार का जो दूसरा सिरा होता है उसको यहाँ पे एक पॉकेट आपके बना दी जाती है सीने पे, जी जिसमें वो जल्द में डिवाइस रखी हुई होती है। तो बस ऊपर से उसको थोड़ा सा काटते हैं, ठीक है। दोबारा वो वाले पेस मेकर जो ख़त्म हो गया उसको निकाल दिया जी। और दूसरा वाला आपका नया डल गया। अच्छा डॉक्टर साहब, वी हैव 30 सेकेंड्स। मैं चाहती हूँ कि जो हार्ट पेशेंट हमें देख रहे हैं, आप उनके लिए कोई डाइट प्लान रिकमेंड करें कि देखिए, वो मैं अपनी ग़िज़ा डाइट का के ख्याल हवाले से हमेशा ये कैसे कहता करें? हूँ कि इसमें कोई ये खाना और ये नहीं खाना, और हर इंडिविजुअल का एक डिफरेंट डाइट प्लान होता है डिपेंडिंग ऑन हिज लेवल ऑफ फिजिकल एक्टिविटी और उसकी अपनी एक्सटर्नल अपीयरेंस के हवाले से। जी। मोटी मोटी चीज़ें ये हैं कि खाने में कार्बोहाइड्रेट, मीठा, चिकनाई, फैट, ये वाली चीज़ें कम रखें और ज़्यादा क्या बढ़ाएं, फाइबर और प्रोटीन। और वो क्या जी। होता है कि जितने फल और सब्जियां हैं ये फाइबर हैं, लेकिन हमारा मसला क्या है कि हम सब्जियों को भी इतने सारे तेल में पका देते हैं कि उसमें फैट आपने आधे से ज़्यादा शामिल कर दिया। तो ऐसा हो कि आप ज़्यादा फाइबर, चिकनाई, मीठा ये कम होता जाए। जी। अब आप जाके खुद ऑडिट करें और फिर अच्छा, महीने बीफ की मिकदार भी कम कर दें डॉक्टर फवाद? जी, बीफ आप ले सकते हैं, बीफ में फैट का एलिमेंट आ जाता है लेकिन प्रोटीन भी है, वो ज़रूरी भी है। जी। तो एक पूरा एक पैकेज बनाना पड़ता है जो एक अच्छे आप न्यूट्रिशनिस्ट या डाइटिस्ट से मिलके बैठ के अपने, और इस पे भी मुनसर होता है जी। कि आपको एडिशनल ब्लड प्रेशर, शुगर, कोलेस्ट्रॉल क्या है। तो हर इंडिविजुअल का डाइट प्लान उसके बिल्कुल ठीक है। अपनी सेहत के मुताबिक डिफरेंट होता है। बिल्कुल मोटी ठीक मोटी बातें मैंने आपको बता बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर फवाद फारूक हमारे साथ मौजूद थे। जी नाज़रीन, आज हमने बात की अमराज़ क़ल्ब के बारे में। अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।